अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मौजूद सामिन किराम, आप सभी का खैर मकदम है हमारे यूट्यूब चैनल रज़वी वॉइस पर। हम आपके सवाल और हमारे जवाब लेकर आपकी बारगाह में हाजिर हैं और इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये जो 8 या 9 सवाल आज हमारे पास आए हुए हैं, अगर आप इनके जवाब सुनोगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी काफ़ी इस्लाह भी होगी और आपको काफ़ी मालूमात भी होगी। चलिए शुरुआत करते हैं। आज के हमारे पास जो पहला सवाल आया हुआ है वो ये है कि जो पैसा कुछ लोग अपने पैसे को जो है बैंक में डाल देते हैं और डालना भी चाहिए, सही है, ये डाल देते हैं। अब उनकी ज़कात उन पर वाजिब होती है कि नहीं होती है? तो देखिए, जो पैसा बैंकों में डाला जाता है, क्योंकि वो पैसा खुद हमारा ही होता है, एक तरह से हमने बैंक को कर्जा दे रखा है, ये समझ लीजिए। तो अगर हम पर ज़कात वाजिब है, यानी जो ज़कात वाजिब होने का जो सारे मसले मसाइल आप जानते हैं, मैंने ऊपर बताया भी, अगर वो सब आप पर जो है पाए जाते हैं अगर आप में, तो आप उन पैसों की भी ज़कात निकालेंगे। सैयद सरकार आला हज़रत रहमतुर रिज़वान फरमाते हैं कि जो बैंक में पैसा जो हम जमा करवाते हैं उन पर कब्ज़ा तो हमारा ही होता है, हमने तो एक तरह से बैंक को कर्जा दे रखा है, तो उन पैसों की जो है ज़कात देनी पड़ेगी। अगर हम मालिक के निसाब हैं, यानी हमारे पास जो है अगर हम पर ज़कात जो फ़र्ज़ वाजिब होने का जो जितनी भी हमें तरीके बताए गए हैं, अगर वो तारीके सारे के सारे तरीके अगर हमें पाए जाते हैं, उसी को मालिक की निसाब कहा जाता है, तो उन पैसों की भी हमें ज़कात देनी पड़ेगी। चलिए अगला सवाल यह है कि तिजारत में 2 गुना 3 गुना या 8 गुना जो है मुनाफे में माल बेचना कैसा है? यानी आप उसको इस भाषा में समझिए कि कोई जो है मार्केट से माल लाता है, उसको गांव में आकर के जो है 2 गुना मुनाफे में या 4 गुना फ़ायदे में या फिर 8 गुना फ़ायदे में बेचता है, तो क्या जायज़ है कि नहीं है? देखिए, बिला कराहत ये शरीयत में जायज़ है, कोई इसमें खोट नहीं है। लेकिन खोट यहाँ है कि वो आदमी झूठ ना बोले, मतलब ये ना कहे कि मेरे ये जो है इतने में पड़ी हुई है, ये इतने में पड़ी हुई है, ऐसा नहीं। मान लीजिए कोई बाज़ार से 2 रुपये किलो जो है चीनी लेकर आया, मिसाल दे रहा हूँ, 2 रुपये किलो चीनी लेकर आया, अब यहाँ आकर वो 10 रुपये किलो चीनी बेच रहा है, तो ये तो जायज़ है। लेकिन वो ये ना कहे कि 9 रुपये में मेरे घर पे पड़ी हुई है, मैं 10 रुपये में दे रहा हूँ, नहीं, बल्कि वो कहे कि मैं 2 रुपये किलो में लेके आया हूँ, आपको अगर लेना तो लें, वरना मैं तो इसी भाव बेचूंगा। इस हालत में जो है शरीयत ने कहा है कि वो मुनाफा ले सकता है। अगला सवाल ये है कि किसी सामान को नकद में कम और जो है उधार में ज़्यादा भाव में बेचना कैसा है? अच्छा, सवाल इनका ये है कि एक दुकान वाला है जो कि नकद रुपए में जो है अगर हाथों हाथ रुपए दे रहे हैं तो वो चीज़ के कम रुपए लगाता है, अगर हम उससे कोई चीज़ उधार लेते हैं तो वो रुपए ज़्यादा लगाता है। ये अलग अलग भाव रखना कैसा है? तो शरीयत ने इसकी भी इजाज़त दी है कि नकद में जो है कम पैसा रख सकता है, ये दुकान वाले की मर्ज़ी है, उधार में ज़्यादा ले सकता है, ये उधार वाले की मर्ज़ी है। लेकिन शरीयत ने ये कहा है कि ये उसी वक्त जो है बातचीत होनी चाहिए पूरी, कि भाई देख, अगर तू नकद लेगा तो मैं इतने में दूंगा और उधार लेगा तो इतने पैसे ज़्यादा होंगे। अगर हाथों हाथ पहले बात हो गई तो ये जायज़ है, लेकिन उधार ले जाने के बाद 3 दिन के बाद जब वो वापस चुकाना है, उसके बाद दुकानदार ने कहा कि नहीं, मैं तो उधार इतने में देता नहीं हूँ, उसके बाद नहीं हो सकता, उसी वक्त बात कर लें, तो शरीयत ने कहा है कि ये अलग भाव कर सकता है। अच्छा, अगला सवाल है कि मस्जिद में नमाज के लिए बीड़ी या सिगरेट पीकर के फौरन नमाज में जाना कैसा है? देखिए, ये ज़्यादातर मसला रमज़ान मुबारक में पाया जाता है, यानी जो लोग रोज़ा खोलते हैं और बीड़ी और सिगरेट के आदी होते हैं, तो क्योंकि जैसे ही वो रोज़ा खोलते हैं तो जाकर बीड़ी या सिगरेट पीते हैं और मगरिब की जमात को भी वो पाना चाहते हैं, तो फ़ौरन वो आ जाते हैं। देखिए, ऐसा करना हराम है, क्योंकि बीड़ी और सिगरेट जो है उसकी बदबू जो है मुंह से नहीं जाती है। तो उनको चाहिए कि पहले बात तो ये कि रोज़ा खोलने के बाद, क्योंकि फ़ौरन मगरिब की नमाज होती है, तो नमाज पढ़ ले, उसके बाद में आप जो चाहें कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसा करना भी है तो नमाज पढ़नी है मस्जिद में, तो आप जो है मिसवाक करें, अच्छी तरह से मुंह को साफ करके जो है मस्जिद में आएँ, क्योंकि आपको पता होगा कि हमें जो है इशा की नमाज से पहले जो खाना खाते हैं उसमें प्याज खाने या लहसुन खाने से भी मना किया गया, क्योंकि उनकी बदबू जो है मुंह से जाती नहीं है।
تو پھر یہ بیڑی اور سگریٹ بھی وہی ہے، ان کی بدبو زیادہ تر دیر جو ہے منہ سے جاتی نہیں ہے۔ تو کوشش کریں کہ جب بھی آپ مسجد میں آئیں، اگر خاص کر جو بیڑی یا سگریٹ پینے والے میرے بھائی ہیں، تو پہلے ان کو چاہیے کہ اچھی طرح سے وہ کلا کریں، اچھی طرح سے منہ کو صاف کر کے ہی مسجد میں جائیں۔ ایسے ہی جو ہے صرف اور صرف نارمل سا کلا کر کے، یعنی جو ہمارے یہاں پر مشہور ہے کہ بیڑی پی اور 3 کلے کر کے آگے جماعت میں کھڑے ہو گئے، ایسا نہیں ہے۔ آپ اچھی طرح سے منہ صاف کر کے آئیں، کیونکہ جو منہ کی جو بدبو ہوتی ہے وہ فرشتوں کو پسند نہیں ہے، یہ بات یاد رکھنا۔ تو مسجد میں بیڑی اور سگریٹ پی کر کے فوراً نماز میں نہ آئیں، اور باقی نمازیوں کو بھی اس سے تکلیف ہوتی ہے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ غیبت کرنے سے روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں، آپ یہ بتائیے۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو غیبت جو ہے ایک آدمی کی برائی کرنا کسی کے سامنے، جبکہ وہ ہو نہیں اور اس کی برائی کر دینا، یہ غیبت ہے۔ اور چاہے روزے کی حالت میں ہو، چاہے کسی بھی حالت میں ہو، غیبت جو ہے سخت حرام ہے۔ پہلے بتا رہا ہوں میں آپ کو، یہ غیبت جو ہے حرام ہے۔ اور قرآن نے غیبت کے بارے میں آپ نے کئی مرتبہ سنا ہوگا کہ جس نے غیبت کی اس نے اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھایا۔ اور حدیث میں ہے کہ غیبت کا گناہ جو ہے وہ زنا سے بھی بڑا ہے۔ زنا یعنی کسی اپنی بیوی کے علاوہ کسی اور جو ہے لڑکی یا عورت کے ساتھ جو ہے پرائیویٹ سمبند رکھنا، اس کو زنا کہا جاتا ہے، اس کو زنا کہا جاتا ہے۔ تو حدیث میں آتا ہے کہ کسی کی غیبت کرنا یہ زنا سے بھی بڑا سخت گناہ ہے۔ تو بہرحال سوال یہ پوچھا گیا کہ غیبت سے روزہ ٹوٹتا ہے کہ نہیں ٹوٹتا۔ دیکھیے، غیبت سے روزہ تو ٹوٹتا نہیں ہے، لیکن روزے کی جو نورانیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، روزے کی نورانیت ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے غیبت روزے کی حالت میں ہو نہیں ہو، غیبت تو کرنا ہی نہیں چاہیے۔ اور میں نے ایک جگہ پڑھا تھا کسی کتاب میں کہ جو عذاب، جو زیادہ تر جو لوگوں کو قبر میں عذاب ہوتا ہے، اس کا مین وجہ جو ہے غیبت ہے۔ یعنی جو کسی کی غیبت کرے گا 100% اس کو عذاب قبر میں مبتلا کیا جائے گا۔ تو روزہ تو بھلے ہی نہ ٹوٹے، لیکن روزے کی نورانیت تو ختم ہو رہی ہے۔ اور نورانیت کو دیکھتے آپ ٹوٹنے کو مت دیکھیے، آپ یہ دیکھیے کہ آخر ہمیں وہاں تو جانا ہی ہے، قبرستان میں۔ تو اگر قبر میں اگر اس غیبت کی وجہ سے اگر آگ لگتی ہے آپ کی قبر میں، تو پھر دنیا میں آ کر ہم نے کیا یہ خود آپ سوچ لیں، کیونکہ حاضری ہم میں آ رہی ہے، اور دیو جو ہے یہ پیر وغیرہ ہم میں آ رہے ہیں، اور ہم غیبت کرتے پھر رہے ہیں۔ سوچنا چاہیے کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں۔ مجھے کئی لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ اگر ہر بار حاضری کا نام اس جو ہے چینل پہ آپ کیوں لیتے ہو، اور آپ کو حاضری سے اتنی تکلیف کیوں ہے؟ تو میں آپ کو بتا دوں، مجھے حاضری سے تکلیف نہیں ہے بھائی، تکلیف اس ڈھونگ پر ہے جو کہ ڈھونگ کیا جا رہا ہے، اس سے تکلیف ہے میرے کو۔ اس سے تکلیف ہے جو کہ درگاہوں پر اللہ والوں کے دربار میں یہ ڈھونگ لوگ کر رہے ہیں، اس سے مجھے تکلیف ہے سیدھی۔ میں کئی ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کو صحیح طرح سے جو ہے استنجا کرنا نہیں آتا، صحیح طرح سے وضو کا طریقہ ان کو نہیں آتا، ان میں جو ہے نہ جانے کون سے پیر صاحب آ کر بیٹھے ہیں، پتہ نہیں ہے۔ میں ان عورتوں کو اچھی طرح سے جانتا ہوں جو کہ شادیوں میں ڈانس کرتی ہے اور ان میں جو ہے پیر صاحب آتے ہیں۔ میں تو ان باتوں کو نہیں مانتا ہوں، چاہے 1000 طریقے کے لوگ مانتے ہوں گے، لیکن میں ایسی باتوں کو نہیں مانتا ہوں۔ تو بہرحال سوال یہ تھا کہ غیبت سے روزہ تو نہیں ٹوٹتا، لیکن روزے کی نورانیت ختم ہو جاتی ہے۔ جو ثواب ملنا چاہیے تھا روزے کا، وہ ثواب نہیں ملتا ہے، ثواب ملنا چاہیے۔ اس کی مثال میں آپ کو بتا دوں، آپ کسی کے یہاں پر کام کرنے کے لیے گئے، اس نے کہا کہ میں آپ کو کام کرنے کے 700 روپے دوں گا۔ آپ چلے گئے کام کے لیے، آپ کام کرنے کے لیے چلے گئے، شرط یہ تھی کہ آپ کو کام کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ دوپہر میں 1 گھنٹہ سو گئے، آنکھ کھلی نہیں، 1 گھنٹے سے زیادہ آپ سو گئے۔ اب وہ آپ کو مالک اٹھانے آیا، اس نے کہا کہ میں نے آپ کو کام کرنے کے لیے بلایا یا سونے کے لیے نہیں، اب اس لیے آپ کو جو ہے میں جو ہے صرف اور صرف جو ہے 300 روپے دوں گا، یعنی آدھی دہاڑی دوں گا۔ تو صرف 1 گھنٹہ آپ سو رہے ہیں، تو پھر وہ جو ہے 400 روپے آپ کے جا رہے ہیں۔ یہی مثال ہے، روزے کا ثواب آپ کو ملے گا، لیکن جو ثواب حدیث اور قرآن میں کہا ہے وہ ثواب پھر آپ کو نہیں ملے گا اگر آپ کسی کی غیبت کر رہے ہیں۔ تو پھر غیبت سے روزہ تو نہیں ٹوٹتا، لیکن نورانیت ختم ہو جاتی ہے۔ چلیے اگلا سوال یہ ہے کہ اگر مقتدی امام سے پہلے اتحیات یا پھر دعا پڑھ لے تو پھر وہ کیا کرے؟ اس آپ مسئلے کو تھوڑا سا کئی لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گا، میں آپ کو سمجھا دوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ 4 رکعت کی ظہر کی نماز آپ کسی امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں، 4تھی رکعت جب آپ اتحیات پڑھنے بیٹھتے ہیں، تو انہوں نے سوال یہ پوچھا ہے کہ امام صاحب کافی دیر سلام نہیں پھیرتے ہیں، ہم نے امام صاحب سے پہلے اتحیات بھی پڑھ لیا، جو دعا پڑھنی ہے یعنی درود ابراہیم اور دعائیں ہم نے پڑھ لی، اب امام صاحب ابھی تک سلام نہیں پھیر رہے ہیں، اس وقت ہم کیا کریں؟
تو سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ اتنی آہستہ آہستہ سے عطیات پڑھیں، آہستہ سے درود ابراہیم پڑھیں، آہستہ سے دعائے معصورہ پڑھیں، آپ آہستہ آہستہ پڑھیں کہ آپ امام کے ساتھ سلام پھیر سکیں۔ اگر پھر بھی اگر آہستہ پڑھ رہے ہیں، پھر بھی اگر امام صاحب سلام نہیں پھیر رہے ہیں، تو آپ کو کلمہ یہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو پہلا کلمہ ہے اس کا ورد کرنا چاہیے، اور اگر آپ خاموش رہیں یہ بھی بہتر ہے۔ تو سارے طریقے آپ کر سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اتحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ایسے اتحیات نہیں پڑھنا ہے، اتحیات للہ والصلوات ایسے پڑھیں، آپ آرام سے پڑھیں۔ اور اگر آپ اتحیات اور دعائیں معصورہ پڑھ کر کے آپ خاموش رہیں تب بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اچھا، اگلا سوال ہے، کیا انجیکشن لگوانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ میں نے ایک عالم دین سے سنا ہے۔ دیکھیے، آپ نے انہوں نے پوچھا ہے کہ میں نے ایک عالم دین سے سنا ہے کہ انجیکشن لگانے سے روزہ وضو ٹوٹ جاتا ہے، معاف کیجیے گا وضو لکھا ہے، کہ میں نے ایک عالم دین سے سنا ہے کہ کیا انجیکشن لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ میں نے یہ عالم دین سے سنا ہے۔ تو میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر عرض کرنا چاہتا ہوں، ایک بار وہ کلپ آپ واپس جا کر دیکھ لیں، انہوں نے اس کا کارن بھی بتایا ہوگا کہ وضو ٹوٹتا کیوں ہے۔ تو انجیکشن جب آدمی جو ہے وضو کیا ہوا آدمی انجیکشن لگانے جاتا ہے، تو اگر انجیکشن لگانے والے ڈاکٹر نے انجیکشن لگایا، جب وہ واپس جو انجیکشن باہر نکالتا اس کے ساتھ خون آیا، اور خون اتنا آیا کہ وہ خون اپنی جگہ سے بہہ گیا، مان لیجئے ایک یہ جو انگلی کا ناخن ہے، ناخن کے برابر بہہ گیا، تو آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ لیکن اس نے انجیکشن لگایا، خون نکلا ہی نہیں، لیکن یا پھر اتنا نکلا کہ وہیں پر ایک جو چھوٹی سی جو ہے بندی بن کر وہیں رہ گیا، بہا نہیں، تو آپ کا وضو ٹوٹے گا نہیں، یہ بات یاد رکھنا، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ نے اسی کلپ کو آپ جا کر دوبارہ دیکھنا، اسی طرح کا مسئلہ انہوں نے بتایا ہوگا، ٹھیک ہے۔ یعنی اگر کوئی وضو کیا ہوا آدمی ڈاکٹر کے پاس جائے انجیکشن لگانے کے لیے، تو ڈاکٹر صاحب نے اگر انجیکشن ایسا لگانے انجیکشن جب چمڑی سے باہر نکالا انہوں نے، یا پھر نس سے باہر نکالا، تو اتنا خون آیا کہ وہ خون جو ہے جہاں انجیکشن لگایا وہاں سے بہ کر کے نیچے چلا گیا، تو آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ لیکن انجیکشن لگایا، انجیکشن واپس نکالا، وہاں پر سے خون نکلا ہی نہیں، یا پھر اتنا خون نکلا کہ وہیں پر ایک چھوٹی سی بندی بن کر رہ گیا، خون جو ہے اپنی جگہ چھوڑی نہیں، یعنی وہ بہا نہیں، تو آپ کا وضو ٹوٹے گا نہیں، یہ بات خیال رکھنا۔ اچھا، اگلا سوال یہ ہے کہ اللہ کو بھگوان کہنا یا رام کہنا کیسا ہے؟ ہمارے یہاں پر لوگ سوچتے ہیں کہ یہ سب ایک ہی ہے۔ اب میں اس کا جواب کیا دے سکتا ہوں؟ ہزاروں طریقے سے، ہزاروں علماء سے آپ یہ بات سنتے ہیں، چلیے میں بھی جواب دے دیتا ہوں جو شریعت کی کتابوں میں آتا ہے۔ دیکھیے، آپ جانتے ہیں رام اور بھگوان، یہ جو ہندو مذہب جو ہے ہمارے انڈیا میں، ہندو جو مذہب ہے، ان کے مذہب کے دیوی دیوتاؤں کے نام یہ ہیں، وہ مانتے ہیں یہ ان کے دیوی دیوتاؤں کے ہیں، اور وہ اپنے دیوی دیوتاؤں کو جو ہے بالکل تصویر کے ساتھ مانتے ہیں۔ یعنی وہ یہ مانتے ہیں کہ جو ان کے دیوی دیوتا ہیں، یا چاہے رام ہے چاہے بھگوان ہے، ان کا جو ہے ایک انسان جیسا جسم ہے ان کا، ٹھیک ہے، وہ یہ مانتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی جسم سے بھی پاک ہے، یعنی اس کی کوئی باڈی نہیں ہے، اس کا کوئی جسم نہیں ہے، وہ ہاتھوں سے پاک ہے، آنکھوں سے پاک ہے، جو ہے پیروں سے پاک ہے، یعنی وہ جسم سے پاک ہے اللہ تبارک و تعالی۔ تو یہ جو اوپر جو نام دیا گیا ہے رام یا بھگوان، یہ جو ہے ہندو بھائی ہے، وہ اپنے دیوی دیوتاؤں کے جو ہے ماننے والوں کے نام رکھے ہوئے ہیں، تو ان کے ناموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں ان کے ناموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہیں پکارنا چاہیے ہم کو، یہ ایک طرح کی جہالت ہے، اور اس طرح سے پکارنا یہ کفر ہے، یہ بات یاد رکھیں، اس طرح سے پکارنا یہ کفر ہے۔ تو اس طرح سے سوچنا بھی کہ سارے ایک ہے، کیونکہ جو ہندو بھائی مانتے ہیں کہ کیونکہ ان کا ماننا ہے، تو وہ مانتے ہیں کہ ان کا جسم ہے، وہ تصویر بنا کر رکھتے ہیں۔ تو آپ نے آج تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی تصویر تو نہیں دیکھی ہوگی معاذ اللہ، اور ہے ہی نہیں تو تصویر دیکھیں گے کہاں سے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جسم سے پاک ہے، جسم میں پاک ہے، وہ جگہ سے پاک ہے، تو پھر ہم لوگ یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کیوں لگا سکتے ہیں؟ تو یہ ایسے ناموں سے اللہ کو پکارنا یا اللہ کو اس طرح سے کہنا یہ کفر ہے، بندہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ میں نے یہ تیسری میری جو ہے کلپ ہے، میں نے جب اللہ میاں کہنے سے بھی سوال پہ بھی جواب دیا تھا، اللہ کو اوپر والے کہنے سے بھی جواب دیا تھا، آج یہ تیسری بار کہہ رہا ہوں۔ اللہ کے سینکڑوں نام ہیں، ان میں سب سے مشہور نام اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ کر اسے پکاریے، اللہ عز و جل آپ کہہ سکتے ہیں، رب کریم آپ کہہ سکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کہہ سکتے ہیں،
यार सैकड़ों नाम उस रब करीम के हमारे पास मौजूद है, हम लोग कहाँ कहाँ से नाम ढूंढ रहे पता नहीं चल रहा है, फिर भी लोग अपनी फिर उतर आए हैं। समझ नहीं आई इन लोगों को कैसे समझाया जाए, कैसे समझाया जाए ऐसे लोगों को कि जब हमें पूरा तरीका है, अगर हमारे पास तरीका नहीं होता तो ये अलग चीज़ थी कि हमें फिर दूसरों से उठाना पड़ता कुछ। हमें तो तरीका पहले ही बता दिया गया, ये चीज़ें सारी तुम्हें पहले ही दे दी गई है। अभी तुम अगर दूसरों की ढूंढ रहे हो, आपके घर में सारी चीज़ मौजूद है, फिर भी आप जो है दूसरों से मांग रहे हो या दूसरों की जो है चुरा रहे हो, तो फिर आपको कैसा लगेगा ये बात या बताना मुझे। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला को ऐसे नाम से नहीं पुकारना चाहिए। ये जो है ईमान से बंदा हाथ धो बैठता है। इसे आज तक जिन्होंने भी इस तरह का ख्याल भी किया वो तौबा करें, तौबा करें। तो ये थे आज के हमारे सवालात। अच्छा, एक सवाल और बाकी रह गया, वो किसी भाई ने मुझे पूछा है कि जो हम ज़कात देते हैं फ़कीर को, शरीफ फ़कीर किसको कहा जाता है? शरीफ फ़कीर मतलब कि जिसको शरीयत ने कहा कि ये फ़कीर है, इसको ज़कात दे सकते हैं। देखिए शरीफ फ़कीर वो होता है, क्योंकि फ़कीर हम लोग उसको समझते हैं कि यहाँ पर जो अल्लाह के नाम पे दे दे माई, जो सुबह और शाम का रोटी लेकर जाता है या फिर 5 या 10 रुपए लेकर जाता है, उसको हम फ़कीर मानते हैं। देखिए ऐसे लोगों को फ़कीर नहीं कह सकते, क्योंकि ये आदतन मजबूर होकर के जो है भीख मांग रहे हैं। अगर ये काम करना भी चाहें तो काम भी कर सकते थे, लेकिन ये भीख अपनी जो है आदत पड़ गई इनकी भीख मांगने की, तो अब ये भीख ही मांगेंगे। और ना इन्हें नमाज आती है, ना ये जो नमाज से करीब है, कुछ नहीं है, नशा अलग से करते हैं ये लोग। तो ऐसे लोगों को जो है ज़कात भी नहीं देने चाहिए। यहाँ तो अगर आपके पास अगर ज़कात के अलावा एक्स्ट्रा है तो उनकी मदद आप कर सकते हैं। शरई फ़कीर उसको कहा जाता है कि उसके पास 52.5 तोला चांदी नहीं है, या फिर 7.5 तोला सोना नहीं है, या फिर उसके पास रहने को घर नहीं है, या फिर उसके पास पहनने को कपड़े नहीं है, या फिर उसके पास जो है सब जो है ये सारी चीज़ें नहीं है, उसको शरीफ फ़कीर कहा जाता है। आप उसको आप ज़कात दे सकते हैं। या उसके पास मकान है, उसके पास जो है 2 तोला सोना भी है या फिर 3 तोला चांदी है, ये इस तरह करके, लेकिन इतना कर्ज है कि अगर वो कर्ज चुकाएगा तो ये सारा का सही सारा का सारा दाव पे लग जाएगा, मतलब मकान भी चला जाएगा, सोना निकल जाएगा, उसको शरीफ फ़कीर कहा जाता है। उसको जो आप ज़कात दे सकते हैं। इंशाअल्लाह तबारक ताला कभी वक्त मिलेगा तो इंशाअल्लाह तबारक ताला इस बात पर एक इंशाअल्लाह वीडियो बनाएंगे कि ज़कात किस किस को दी जाती है, कुरान और हदीस ने किसको कहा। तो ये है शरीफ फ़कीर, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने सवाल देखा था, वो सवाल उनका आया हुआ था। अल्लाह जिन्होंने सवाल पूछे हैं अल्लाह तबारक ताला उनको सलामत रखे, और सुनने से ज़्यादा मुझे और आपको अमल करने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। आप खुद कुछ पढ़ने की कोशिश कीजिए, और जो भी चीज़ आप सीखते हैं तकरीबन एक आध अपने दोस्त को ये चीज़ बताइए आप, ताकि क्या है कि वो फिर एक जहन बनेगा इस तरह से कि मैंने जो है ये सीखा है, मैं इंशाअल्लाह तबारक ताला अगले को सिखाऊंगा। इससे क्या है कि जहाँ तक ये बात जाएगी, आपने एक को सिखाया, उसने अगले को, जब अगला जब इस बात पे अमल करेगा इंशाअल्लाह तबारक ताला उसका सवाब आपको भी मिलेगा। अल्लाह हम सबको एक और नेक होने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। कल जो भी हमारे पास सवाल होंगे आपकी बारगाह में फिर से हम हाजिर होंगे। अल्लाह हम सबको एक और नेक होने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।